खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं एक बार फिर से खुदावंद ने ये वक्त बख्शा कि हम खुदावंद की पाक हजूरी में इकट्ठे हो सकें। आज के खूबसूरत पाक सबक के दिन के लिए जो खुदावंद ने हमें दिया कि आज के दिन खुदा की मदद अफजाई की जा सके, और आज हम खुदावंद की पाक कलाम में से सीखेंगे। और जो मेरे आज जो कलाम है उसका जो इन्वान है वो सताइश, प्रेज और वर्शिप की इम्पोर्टेंस है कि वो क्यों हमारे लिए ज़रूरी है और क्या वजह है कि हमें खुदावंद की परस्तिश और खुदा की बंदगी करनी चाहिए। क्योंकि खुदावंद का कलाम जैसे अभी हमने पढ़ा 145 ज़बूर के अंदर, और इसकी जो 10 आयत पढ़ी गई हैं तो उसमें आपको बखूबी इस चीज़ से वाकिफ हो जाएंगे कि ये सारा जो ज़बूर है ये परस्तिश के हवाला से है, ये हम्द व सताइश के हवाला से। और ख़ास तौर पर जो ज़बूर नवीस है, जो दाऊद बादशाह जिन्होंने ये ज़बूर लिखा है, वो बहुत ज़्यादा खुदा की वर्शिप करने वाला खुदा का बंदा, खुदा का दास था। और सबसे ज़्यादा वर्शिप भी जो है हमें साम के अंदर ही मिलती है। सबसे ज़्यादा जो ज़बूर है उसके अंदर खुदावंद की परस्तिश और अबारत और बंदगी का हमें जिक्र मिलता है। और इसके साथ साथ जैसे हम बहुत ज़्यादा ज़बूर भी गाते हैं, तो जो ज़बूर हैं ये ख़ास तौर पर इस चीज़ की भी अलामत है कि हम वर्शिप करते हैं। तो पहली 3 आयत जो है 145 ज़बूर की, हम उसके ऊपर गौर करेंगे। और मैं एक बार फिर से पढ़ना चाहूँगा। ए मेरे खुदा, ए बादशाह, मैं तेरी तमजीद करूँगा और अब्दुलबाद तेरे नाम को मुबारक कहूँगा। मैं हर रोज़ तुझको मुबारक कहूँगा और अब्दुलबाद तेरे नाम की सताइश करूँगा। खुदावंद बुजुर्ग और बेहद सताइश के लायक है, उसकी बुजुर्गी इदराक से बाहर है। खुदावंद की कलाम के पढ़े सुने जाने पर हम तमाम सुनने वालों की सलामती हो। आमीन। मेरे जो खुदावंद का बंदा, खुदा का जो बादशाह जिसने खुदा ने उसको बादशाह मुकर्रर किया, दाऊद बादशाह, वो लिखता है कि मैं हर रोज जो है वो खुदा की इबादत करूंगा, मैं हर रोज जो है वो खुदा की बंदगी करूंगा। और उसके पीछे क्या रीजन बता रहा है कि वो बुजुर्ग है और नहायत जो है वो सिताइश के लायक है। यहाँ पर जो बुजुर्ग का वर्ड यूज किया गया, अक्सर हमारे जहन में आता है कि बुजुर्ग है तो शायद ये ओल्ड है या कोई बहुत ज्यादा कोई बूढ़ा कोई शख्स है तो उसके बारे में बात की जा रही है, नहीं। मगर यहाँ पर जो बुजुर्गी की अलामत है वो अथॉरिटी की अलामत है। और खुदावंद खुदा जो है वो अथॉरिटेटिव है, उसके पास अथॉरिटी है, वो हशमत से भरा हुआ खुदा है, वो अजमत वाला खुदा है। और सिर्फ वही एक खुदा है जिसकी हम इबादत और बंदगी कर सकते हैं। उसके अलावा पूरी दुनिया में कोई ऐसा फर्द नहीं, कोई ऐसा बशर नहीं है, कोई ऐसा कुछ भी नहीं है जिसकी हम इबादत कर सकें। फ़कत सिर्फ और सिर्फ खुदा की ज़ात है जिसकी इबादत और जो बंदगी है हमें करनी चाहिए। और खुदावंद के कलाम में जब हम 10वीं आयत में भी देखते हैं तो वहाँ पर भी लिखा है कि तमाम मखलूक जो है वो खुदा का शुक्र अदा करेगी और खुदा के नाम को मुबारक कहेगी। और यहाँ पर जो परस्तिश का वर्ड इस्तेमाल किया गया, अगर हम उसको यूनानी ज़बान में देखें तो एदोनोस जो है इसको एदोनोस जो है वर्ड जो हमें यूनानी ज़बान में मिलता है। और अगर हम अबरानी में देखें, हिब्रू में देखें, तो यशोह के नाम से जो है हम इसको देख सकते हैं कि ये इब्रानी ज़बान में इसको यशोह कहते हैं। और बेशुमार जगहों पर खुदावंद के कलाम में जब हम खुदावंद के पाक कलाम का मुताले करते हैं तो हमें मोर देन 366 टाइम जो है हमें खुदा के कलाम के अंदर परस्तिश का, प्रेस का जो है हमें जिक्र मिलता है कि जो है खुदा की परस्तिश करनी है। शुरू से लेकर आखिर तक, जेनेसिस से रेवलेशन तक आप देखते हैं तो वहाँ पर आपको मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है खुदा की इबादत, बंदगी, परस्तिश का जिक्र कहीं ना कहीं हमें मिलता है। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि जो बुजुर्गी का वर्ड यहाँ पे यूज़ हुआ है परस्तिश के लिए, बुजुर्गी जो है जैसे हमारे घर में कोई जो, जैसे हमारे पेरेंट्स हैं वो हमारे से बड़े हैं तो इसलिए हम उनकी इज्जत भी करते हैं क्योंकि वो हमारे पैदा करने वाले हैं, हमारे बड़े हैं और हम उनकी वजह से इस दुनिया में आए हैं। और जो है वो हमारा ख्याल रखते हैं, हमारा ध्यान रखते हैं और जो है हमारी तमाम ज़रूरियात को पूरा करते हैं। इसलिए हमारा जो खुदा है वो पूरी जहान का बनाने वाला, उसने हमें तख्लीक किया है। आज हम सब कुछ जो कर रहे हैं, आज हमारी जो सांसें हैं, ये खुदावंद की अता कर रहा है और हमें खुदावंद की उस लिहाज से परस्तिश भी करनी है, खुदावंद की सताइश करनी है। एक जगह पर मैं देख रहा था और वहाँ पर खुदा का बंदा बड़े अच्छे तरीके से बयान करता है कि एक चीज़ है जो खुदा हमें नहीं देता, बाकी सब चीज़ें खुदा ने हमें दी हैं, और वो परस्तिश है। सिर्फ परस्तिश ही है जो हम खुदा को दे सकते हैं, इबादत ही है जो हम खुदा को वापस रिटर्न में दे सकते हैं। अदरवाइज खुदा ने हमसे कभी भी कोई चीज़ नहीं मांगी। सिर्फ एक चीज़ है जो हमें उसने नहीं दी और वो हमसे मांगता है कि हम उसकी इबादत करें, हम उसकी बंदगी करें और हम उसकी परस्तिश करें। और एक और चीज़ मैं यहाँ पे वाज़ेह करता जाऊँ कि परस्तिश खाली जो है वो गीत नहीं गाना, या जो हम यहाँ पर सॉन्ग गाते हैं या
کچھ بھی ہم ورشپ کرتے ہیں تو وہ نہیں، بلکہ عبادت کے شروع سے لے کر آخر تک، کلمہ برکت تک جو ہم عبادت میں ٹھہرتے ہیں، اس پوری جو پیریڈ ہے، اس پورے ٹائم کو جو ہے ہم عبادت کا، ورشپ کا، پریز کا نام دیتے ہیں۔ اور یہ پورے کو بہت ساری جگہ پہ جو ہے خاص طور پہ ورشپ کو وہ اس لحاظ سے جانا جاتا ہے کہ شاید ہم گیت گاتے ہیں، شاید پھر ہی ورشپ ہوتی ہے یا پھر ہی خدا کی ستائش ہوتی ہے، نہیں، بلکہ جو ستائش ہے وہ لکھ کر بھی ہو سکتی ہے، ستائش جو ہے وہ گا کر بھی ہو سکتی ہے، ستائش جو ہے وہ بول کر بھی ہو سکتی ہے۔ جیسے ہم بہت سارے دیکھتے ہیں لوگ جو اشعار کی شکل میں خدا کی پرستش کرتے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کلام سنا کر خدا کی پرستش کرتے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خدا کی گیتوں کو گاتے ہیں، روحانی غزلیں گاتے ہیں، مزامیر گا کر جو ہے خدا کی پرستش کرتے ہیں۔ تو یہ سارے ایلیمنٹ ہیں جس کے جو سارے مل کر جو ہے پرستش کو اور عبادت کو بناتے ہیں۔ اور خداوند کے کلام میں اگر ہم دیکھیں زبور 18 اور اس کی 3 آیت اگر پلیز اگر آپ پڑھ دیں تو، کہ کیوں جو ہے ہمیں عبادت کرنی چاہیے اور ہمیں کیوں لازم ہے کہ ہم خداوند کی عبادت کریں، تو یہ ہمیں زبور 18 اس کی 3 آیت میں پلیز اگر آپ پڑھ دیں تو۔ ہاللیلویہ، آمین۔ میں جب خداوند جو ستائش کے لائق ہے میں اس کو پکاروں گا، یوں میں اپنے دشمنوں سے بچایا جاؤں گا۔ جو میرے دشمن ہیں وہ ہمیشہ اس طاق میں رہتے ہیں کہ کب وہ مجھے ہلاک کر ڈالے، مگر فقط خدا کی ورشپ کرنے سے، خدا کی عبادت کرنے سے، خدا کی بندگی کرنے سے میں ان تمام شیطانی قوتوں کے اوپر غالب آؤں گا، میں ان تمام شیطانی طاقتوں کو جو ہے وہ ناش کروں گا خداوند کے نام سے، کیونکہ خداوند میرا زور ہے، خداوند میری چٹان ہے، اور خداوند میرا محکم قلعہ ہے۔ جب آپ داؤد بادشاہ کے بارے میں اس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو آپ کو سیکھنے کو ملے گا کہ وہ کس طرح سے اکیلا جو ہے بیابانوں میں اور جنگلوں میں جو ہے وہ غلبانی کیا کرتا تھا، اور وہاں پر جو وہ شیروں کے ساتھ مقابلہ کر رہا ہے اور بہت جنگلی جانوروں کے ساتھ اس کا مقابلہ ہو رہا ہے، مگر جب اس کا مان خدا کے اوپر تھا اور وہ ہمیشہ یہی کہتا تھا کہ خواہ موت کے سائے کی وادی میں میرا گزرو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ خداوند میرے ساتھ ہے، اور خداوند کی آسا سے، خداوند کی لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ آج جب ہم پرستش کرتے ہیں، آج ہم خدا کو پریز کرتے ہیں، شاید بظاہر ہمیں کچھ پتہ نہیں چلتا، مگر اسپرچل ورلڈ میں ہمارے لیے بہت کچھ ہو رہا ہوتا ہے۔ جو خدا ہے، خدا ہماری حفاظت کر رہا ہوتا ہے، خدا اپنے فرشتے بھیجتا ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتے، مگر شاید یہاں پر بھی بہت سارے فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، تو خداوند کے فرشتے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے Psalm 91 کے اندر کہ وہ میری بابت اپنے فرشتوں کو اپنی جگہ میری سب راہوں میں میری حفاظت کریں، وہ مجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ ایسا نہ ہو کہ میرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ اور جب ہم پرستش کریں گے، پریز کریں گے، تو ڈیفینیٹلی خدا کا تخت لگ جاتا ہے، خدا کی حضوری ہمیشہ ہر جگہ پر رہتی ہے۔ ہم سبوں کا ایمان ہے، ہم سب اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند ہر جگہ موجود ہے، تو ڈیفینیٹلی جب ہم پریز کریں گے، چاہے ہم گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے ہم گاڑی چلا رہے ہیں، چاہے ہم رستے میں جا رہے ہیں، چاہے ہم کوکنگ کر رہے ہیں، چاہے ہم کچھ بھی کر رہے ہیں، جب بھی ہم پرستش کریں گے خداوند وہاں پر موجود ہے، اور خداوند ہماری پرستش کو جو ہے وہ سن رہا ہے، خداوند ہماری پرستش پر دھیان دے رہا ہے۔ اور بے شک خداوند جو ہے وہ ورتھی ہے، خداوند جو ہے واجب ہے کہ ہم خدا کی عبادت کریں، کیونکہ وہی اس عبادت کے، اس بندگی کے اور اس ستائش کے لائق خدا ہے، اور اس نے ہمیں خلق اس لیے کیا ہے کہ ہم خدا کی عبادت اور بندگی کریں۔ اگر ہم یسایہ کی کتاب میں دیکھیں، یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 43 چیپٹر اور 21 جو اس کی ورس اگر ہم دیکھیں خدا کے کلام میں سے، تو وہاں پر ہمیں ملے گا کہ ہمیں جو ہے کیوں خدا کی حمد کرنی چاہیے۔ Isaiah chapter 43 and verse number 21. میں نے ان لوگوں کو اپنے لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کرے۔ خدا کی عبادت اور بندگی کرنے کے لیے تو فرشتگان بھی تھے۔ اگر ریولیشن میں آپ دیکھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب میں، تو وہاں پر لکھا ہے کہ خدا کے جو کروبی ہیں، خدا کے فرشتے جو ہیں جن کے چاروں طرف آنکھیں ہی آنکھیں، اور وہ خدا کا نام لیتے رہتے ہیں، وہ قدوس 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 کہتے رہتے ہیں، وہ تو وہاں پر بھی تھے۔ مگر جب جینیسس کے اندر دیکھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے، خدا کہتا ہے کہ میں نے اپنے لوگوں کو اپنی شبیہ پر بنایا ہے، اور میں نے ان کو اختیار دیا ہے کہ تمام دشتی جانوروں پر، تمام چرند پرند پر، ہر ایک چیز پر خدا نے اختیار دیا ہے۔ خداوند صرف ہمیں ایک چیز جو ہم سے مانگتا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں خدا کی پرستش کریں اور بندگی کریں۔ اس لیے خدا کا کلام یہاں پر یسایہ نبی کی معرفت کہتا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو اپنے لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کریں۔ The first purpose of our life is to praise God۔ ہمارا جو زندگی کا پہلا جو
پہلا جو فرسٹ پرائیورٹی ہے وہ خدا کی پریز کرنا ہے، خدا کی عبادت اور بندگی کرنا ہے، کیونکہ خداوند اگر زبور 103 کے اندر ہم دیکھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھے خدا ہمیں اچھی اچھی چیزوں سے سیر و سودا کرتا ہے، گندی چیزوں سے تو میں کرتا ہوں، ہماری چوائس ہے کہ ہم دنیاوی چیزوں کی طرف بری عادتوں میں بری چیزوں میں لگ جاتے ہیں۔ خدا تو نہیں چاہتا، مگر خدا ہمیشہ ہمیں اچھی چیزیں دینا چاہتا ہے کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے، خدا ہم سے محبت کرتا ہے، اور اس کی محبت اور پیار کا جو ہمیں نمونہ خدا یسوع مسیح کی شکل میں اور پاکرو کی شکل میں ملتا ہے کہ خدا نے اپنا پاکرو ہمیں دیا ہے، خدا نے ہمیں اپنا بیٹا ہمارے لیے دیا ہے۔ اور اگر ہم زبور 33 اس کی فرسٹ آیت میں دیکھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے، اگر کوئی پلیز پڑھ دیتا ہے۔ راست بازوں کو زیبا ہے، آمین۔ حمد کرنا جو ہے وہ راست باز، خدا کا کلام کہتا ہے، ہم اپنے آپ کو راست باز کہتے ہیں، ہم لوگ جو ہیں وہ خدا کے ماننے والے ہیں، خدا یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ خدا یسوع مسیح ہمارے لیے ہوا اور ہمارے لیے خدا نے اپنی جان دی اور ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لے لیا، ہمارا کامل ایمان ہے، تو ہم راست باز ہے۔ تو یہاں پر خدا کا کلام کیا کہتا ہے کہ حمد کرنا جو ہے وہ راست بازوں کو زیبا ہے، اس لیے جو ہے عبادت اور بندگی کرنا بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ راست بازوں کو، اگر ہم راست باز نہیں ہیں پھر تو نہیں کرنی چاہیے، مگر اگر ہم راست باز سمجھتے ہیں اپنے آپ کو خدا کے کلام کے مطابق تو ضرور ہے کہ ہم خدا کے نام کی حمد و ستائش کریں۔ اور ایک چیز اکثر دیکھی جاتی ہے اور اکثر جو ہے ہمارے کنٹریز میں، پاکستان میں، باقی جگہوں پر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کے نام کے ساتھ پرستار لکھا جاتا ہے، جو کہ بظاہر وہ پرستار نہیں ہوتے، بظاہر تو وہ ان کا عقیدہ بھی نہیں ہوتا اور ان کا ایمان بھی نہیں ہوتا، مگر پھر بھی وہ